अस्सलामु अलैकुम सामीन। दारुश-शऊर की किताब सब कुछ मुमकिन है के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर ज़ाहिद महमूद। आप जानते हैं कि दारुश-शऊर पब्लिशर सेल्फ हेल्प बुक्स में एक मारूफ नाम है, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आप हमारी ऑडियो सीरीज़ की अपडेट से बर वक्त आगाह रह सकें। सामीन, इस नशिस्त में हम 5वें बाब का मुताला करेंगे, जिसका उन्वान है एहसासात भी तख्लीक होते हैं। किसी मारूफ मुसन्निफ का कहना था, जब कभी आपके एहसास और ख्वाहिश के माबैन तसादुम पैदा होगा तो ये कुदरती अम्र है कि जीत हमेशा एहसास की ही होगी। एहसासात का मकनातीसी हिसार। मैं इस बाब में आपको ये समझाना चाहती हूँ कि जब आप अपने खुशगवार एहसासात के ज़रिए किसी पर प्यार निछावर करते हैं तो रद्द अमल के तौर पर आपके साथ कैसा सलूक होता है। याद रखें कि आपके एहसासात एक ऐसा मकनातीसी दायरा अमल बना लेते हैं जो आपको मुकम्मल तौर पर अपने हिसार में ले लेता है। हर शख्स एक ऐसे ही मकनातीसी दायरे में घिरा हुआ होता है, और जहाँ वो कहीं भी जाता है यह मकनातीसी दायरा भी उसके साथ साथ रहता है। आपने कदीम बुजुर्गों की तस्वीर तो देखी होंगी कि उनके गिर्द रोशनी का एक नूर या हाला बना हुआ होता है। इसी तरह हर इंसान के गिर्द एक बरकी मकनातीसी हाला बना होता है जो उसकी ज़िंदगी के तमाम मस्बत और मनफी अवामिल को अपनी तरफ खींचता या रोकता है। हमारे गिर्द कायम इस मकनातीसी हिसार का इन्हिसार हमारे एहसासात के मस्बत या मनफी होने पर होता है। जब आप अपने खुशगवार एहसासात, मस्बत गुफ्तगू और अच्छे किरदार के ज़रिए प्यार मोहब्बत को फ़रोग़ देते हैं तो आपके गिर्द कायम हिसार में प्यार मोहब्बत का इजाफ़ा हो जाता है। लिहाजा आप जितना ज़्यादा इजहार मोहब्बत का करेंगे, आपके गिर्द कायम हिसार में मकनातीसी क़ुव्वत उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी, और आप अपनी पसंदीदा और मतलूबा अशिया को उतनी ही क़ुव्वत और तेज़ी के साथ अपनी तरफ माइल करेंगे। दरअसल इसी मोहब्बत की ताकत का करिश्मा है जिसे हम अपने मोहब्बत, मस्बत और खुशगवार एहसासात और ख़यालात के ज़रिए खारिज करते हैं। मोहब्बत की ताकत कितनी तेज़ी और क़ुव्वत के साथ असर दिखाती है, ये देखने के लिए मैं आपको एक मामूली सा वाक़या सुनाना चाहती हूँ। मुझे फूलों से बहुत ज़्यादा उन्स और लगाव है, और मैं हर हफ्ते बिल्कुल ताज़ा और फ्रेश फूल कहीं न कहीं से ज़रूर ढूँढ कर ले आती हूँ, क्योंकि इन फूलों से मेरे एहसासात और ख़यालात भी बिल्कुल ताज़ा और खुशगवार हो जाते हैं। लिहाजा यही वजह है कि मैं हफ्ते में एक बार ताज़ा फूलों का एहतमाम ज़रूर करती हूँ। आम तौर पर ये फूल मैं किसान मार्केट से ख़रीदा करती थी, लेकिन गुज़श्ता हफ्ते खूब बारिश हुई, जिसकी वजह से किसान मार्केट ना खुल सकी और मैं फूलों से महरूम रही। अब होना तो ये चाहिए था कि मुझे फूल ना मिलने पर गहरा दुख और कलक होता, लेकिन इसके बजाय मैंने अपने दिल में फूलों के साथ ज़्यादा इजहार मोहब्बत करना शुरू कर दिया। मैंने अपने दिल में एहसास महरूमी और मायूसी करने के बजाय फूलों के साथ मज़ीद चाहत का इजहार किया, यानी मैंने अपने खुशगवार और मस्बत एहसासात के ज़रिए अपने गिर्द कायम हिसार को फूलों की मोहब्बत से लबरेज कर दिया, जिसका नतीजा ये बरामद हुआ कि सिर्फ 2 घंटों के अंदर अंदर मुझे निहायत खूबसूरत फूलों का एक शानदार गुलदस्ता मौसूल हुआ। ये फूल इतने खूबसूरत थे कि मैंने अपनी ज़िंदगी भर कभी ऐसे फूल नहीं देखे थे। मुझे लगता था कि ये फूल कहीं करीब से नहीं, बल्कि ऑस्ट्रेलिया के कहीं दूर से आए थे, और बिल्कुल ऐसे ही हुआ। ये मेरी बहन ने ऑस्ट्रेलिया के बाहर से भिजवाए थे। मैं हर हाल में इजहार मोहब्बत का ही दरस क्यों देती हूँ? इसकी वजह यह है कि आप जितनी मरतबा प्यार का इजहार करेंगे, आप अपने गिर्द कायम मकनातीसी हिसार में उतना ही ज़्यादा प्यार के उनसर में इजाफा करेंगे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आपका प्यार जितना बढ़ता जाएगा, आपका मकनातीसी उनसर भी उतना ही ताकतवर होता जाएगा। जी हाँ, अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं तो खुद ये अमल करके देख लीजिए। मेरी ज़िंदगी भी पहले इतनी जादुई नहीं हुआ करती थी जितनी अब है। पहले मैं भी हर शय के हुसूल के लिए इसी तरह बेसोचे समझे मेहनत और मुशक्क़त किया करती थी, जिस तरह आप करते हैं, और मेरी ज़िंदगी भी इसी तरह जिद्दोजहद और मुश्किलात से भरी पड़ी थी। लेकिन फिर एक ऐसी चीज़ दरियाफ़्त की कि उससे मेरी काया ही पलट कर रह गई। अमले तख्लीक का मरकज़ी नुक्ता। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको अपनी सोच में तब्दीली लाने के साथ-साथ मोहब्बत की ताकत के बारे में अपने नुक्ता नज़र को भी तब्दील करना होगा, क्योंकि जब आप किसी चीज़ के हुसूल की ख़्वाहिश करते हैं, तो सोचते होंगे कि ये चीज़ तो चूँकि बहुत बड़ी है, इसलिए इसका हुसूल बहुत मुश्किल होगा। इस मौके पर आप इस अम्र को कतई फ़रामोश कर देते हैं कि आप जिस नौ का सोच रहे हैं या जिस किस्म के एहसासात को जन्म दे रहे हैं, उनका रद्द-ए-अमल भी इसी नौइयत का होगा। अगर आपका ख़्याल है कि आपकी तसव्वुर करदा शय कमियत या कैफ़ियत के एतबार से बहुत बड़ी है और इसे हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा वक़्त दरकार होगा, तो इसका मतलब है कि आप खुद अपने लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं,
کیونکہ محبت کی طاقت یا قانون کشش کے لیے کوئی بھی شے چھوٹی یا بڑی نہیں ہوتی۔ اسی طرح قانون کشش کے لیے وقت کی بھی کوئی اہمیت نہیں۔ قانون کشش کے لیے اس کی حیثیت ایک نقطے کے برابر ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی خواہش کوئی عالی شان گھر حاصل کرنے کی ہو یا کسی خوبصورت کار کی، یا آپ کو کسی ہینڈسم جاب کی خواہش ہو، یا پھر ڈھیر ساری دولت کی خواہش ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو بچوں کی خواہش ہو، یا پھر آپ بھرپور صحت مند ہوں، یا کوئی انتہائی اہم امتحان پاس کرنا چاہتے ہوں، یا کسی مخصوص کالج میں داخلہ کی خواہش مند ہوں، یا کوئی ورلڈ ریکارڈ توڑنا چاہتے ہوں، یا کسی ملک کا صدر، کامیاب ایکٹر، وکیل، مصنف، کالم نگار اور ٹیچر بننا چاہتے ہوں۔ بہرحال آپ کچھ بھی کرنا یا بننا چاہتے ہوں، آپ کی خواہش چھوٹی ہو یا بڑی، اس کے سائز پر مت جائیے، بلکہ اسے ایک نقطے کے برابر حیثیت دیتے ہوئے صرف تخلیق کا وہ عمل دہرائیے جو اس کے حصول کے لیے ضروری ہے، یعنی پہلے اس کا دل میں تصور کیجئے، پھر دل میں اس کا احساس جگائیے اور بالآخر اسے پا لیجئے۔ ولیم شیکسپیئر کا کہنا تھا، ہمارے شکوک و شبہات انتہائی دھوکے باز اور فریبی ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ہمیں ان مسرتوں اور خوشیوں سے محروم کر دیتے ہیں جنہیں ہم بآسانی حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ محسوس کریں کہ اپنی تصور کردہ شے کے بارے میں آپ کا یقین اور اعتقاد متزلزل ہو رہا ہے، تو ایسا کریں کہ ایک بڑا سا دائرہ بنائیں اور اس دائرے کے بالکل بیچ میں ایک چھوٹا سا نقطہ ڈال دیں، اور اس نقطے کے ساتھ اپنی خواہش کردہ شے کا نام لکھیں، اور جتنا زیادہ ہو سکے اس دائرے میں موجود نقطے کو بار بار دیکھنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ کو بخوبی محسوس ہو سکے کہ آپ کی تصور کردہ شے کا حجم محض ایک نقطے کے برابر ہے۔ منفیت کو مثبت میں کیسے تبدیل کریں؟ اگر آپ کی زندگی میں منفی عوامل کا عمل دخل بہت زیادہ ہو چکا ہے اور آپ انہیں مثبت عوامل میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی عمل تخلیق وہی ہوگا جو گزشتہ سطور میں مذکور ہو چکا ہے، کہ آپ جس شے کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اپنے احساسات اور تخیلات کے ذریعے اسے پیار دیں، کیونکہ تمام منفی عوامل عدم محبت کے باعث رونما ہوئے ہیں۔ علاوہ ازیں اگر آپ منفی عوامل کو تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ نہیں ہوگا کہ آپ براہ راست منفی عوامل کو مثبت میں تبدیل کر دیں، بلکہ یہ عمل نہ صرف یہ کہ انتہائی مشکل ہوگا بلکہ عمل تخلیق کے بھی خلاف ہوگا۔ عمل تخلیق کا تو مطلب یہ ہے کہ کوئی نئی چیز پیدا کی جائے جو کہ خود بخود پرانی چیز کی جگہ لے لے۔ مثال کے طور پر کوئی شخص کسی حادثے میں زخمی ہو جاتا ہے، اس کا علاج شروع ہو جاتا ہے اور اسے ہر قسم کی طبی امداد دی جا رہی ہے، لیکن اس کا زخم بھرنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ شخص اپنی بحالی صحت کے بارے میں کم اور اپنے زخم کے بارے میں زیادہ سوچ رہا ہے۔ اس کے تمام احساسات اور خیالات کا دھارا زخم کے مندمل ہونے کے بجائے اس کے زیادہ گہرے ہونے یا زیادہ شدید ہونے کی طرف بہہ رہا ہے، حالانکہ ہونا اس کے برعکس چاہیے۔ اس مجروح شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی زخم کی شدت کی طرف زیادہ غور و فکر کرنے کے بجائے اس کے جلد از جلد مندمل ہونے کی طرف توجہ دیتا۔ اسے چاہیے تھا کہ وہ عمل تخلیق کو بروئے کار لاتے ہوئے سب سے پہلے اس امر کا تصور کرتا کہ وہ بہت تیزی کے ساتھ رو بصحت ہے، پھر اس کے بعد محسوس کرتا کہ واقعی اس کا زخم تقریباً مکمل طور پر بھر چکا ہے۔ اگر وہ ایسا کرتا تو واقعی حیران کن طور پر وہ ٹھیک بھی ہو چکا ہوتا، کیونکہ ہم پہلے بھی اس حقیقت کو بیان کر چکے ہیں کہ انسان صرف اسی چیز کا تصور کر سکتا ہے جو چیز در حقیقت اس دنیا میں پہلے سے موجود ہوتی ہے۔ آپ اپنے حالات زندگی میں کسی بھی قسم کی تبدیلی لانا چاہتے ہوں، خواہ وہ صحت سے متعلق ہو یا دولت سے متعلق، وہ تبدیلی آپ کے خاندانی تعلقات سے متعلق ہے یا کسی بھی اور چیز سے متعلق، ان سب کا طریقہ عمل ایک ہی ہوگا کہ جس شے کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کا تصور اپنے دل و دماغ میں باندھیں، پھر اسے پیار بھرے جذبات کے ساتھ محسوس کریں۔ اس عمل کو آپ روزانہ دہرانے کی کوشش کریں، بلکہ روزانہ 7 منٹ تک اس پر عمل درآمد کریں۔ اس عمل کو اس وقت تک دہراتے رہیں جب تک آپ کو یہ احساس نہ ہونے لگے کہ یہ چیز تو آپ کے پاس پہلے سے ہی موجود ہے، آپ کے ساتھ اس کا بہت پرانا اور گہرا تعلق ہے، نہ تو آپ اس کے بغیر رہ سکتے ہیں اور نہ ہی یہ آپ کے بغیر رہ سکتی ہے۔ جتنے زیادہ آپ کے احساسات خوشگوار ہوں گے اتنا ہی آپ اس کے قریب ہوتے جائیں گے۔ جارج واشنگٹن کی بیوی مارتھا واشنگٹن نے کہا تھا، حالات خواہ کیسے ہی کیوں نہ ہوں لیکن میں ہمیشہ مطمئن اور پرسکون رہتی ہوں، کیونکہ میں نے اپنے ذاتی تجربات اور مشاہدات سے یہ راز پا لیا ہے کہ ہماری خوشیوں اور پریشانیوں کا انحصار ہمارے حالات یا ارد گرد کے ماحول پر نہیں ہوتا، بلکہ ان کا انحصار ہمارے فطری رجحانات پر ہوتا ہے۔ ناگوار احساسات کو کیسے ختم کریں؟ جب آپ اپنے سوچنے کے انداز کو تبدیل کر کے اپنی زندگی کے ہر کردار کو تبدیل کر سکتے ہیں،
جب آپ کسی بھی معاملے پر سوچنے یا محسوس کرنے کا انداز بدل لیتے ہیں تو وہ معاملہ بھی خود بخود تبدیل ہو جاتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ تبدیلی کے اس عمل میں برے اور ناگوار احساسات سے ایک دم چھٹکارا حاصل کرنے کی ہرگز کوشش نہ کریں، کیونکہ تمام ناگوار احساسات عدم محبت کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ ان ناگوار احساسات سے جان چھڑانے کے بجائے کوشش کریں کہ ان کی جگہ پیار کو لے آئیں۔ پیار اور محبت کی مثال کو یوں سمجھے جس طرح گلاس کے اندر پانی ہوتا ہے، یعنی گلاس آپ کا وجود ہے اور پیار پانی ہے۔ جب گلاس کے اندر چند قطرے پانی کے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ گلاس پانی سے خالی ہے، لہٰذا آپ اس پانی کے لیول کو کسی بھی طرح سے تبدیل نہیں کر سکتے، نہ ہی اس کے خالی پن کو تبدیل کر سکتے ہیں، تا وقت کہ آپ اس گلاس کو پانی سے بھر نہیں دیتے، کیونکہ گلاس کے خالی پن کے ختم ہونے کی ایک ہی صورت ہو سکتی ہے کہ آپ اسے پانی سے بھر دیں۔ ناگوار احساسات کو مت روکیں۔ دنیا کی ہر چیز اپنی مناسب اور موزوں ترین جگہ پر ہوتی ہے، لہٰذا ہمارے منفی اور ناگوار احساسات بھی اپنی جگہ درست ہوتے ہیں۔ اگر یہ نہ ہوتے تو آپ کو کبھی بھی معلوم نہ ہوتا کہ خوشگوار احساسات کیسے ہوتے ہیں یا کیسے لگتے ہیں۔ آپ کے احساسات ہمیشہ ایک ہی قسم کے ہوتے ہیں اور آپ ان کا کسی کے ساتھ بھی موازنہ کر پاتے۔ آپ کو یہ بھی معلوم نہ ہوتا کہ خوشی، جوش، خروش اور لطف و مسرت کس بلا کا نام ہے۔ یہ ہمارے ناگوار احساسات ہی ہوتے ہیں جن کے معدوم ہونے پر ہمیں خوشی اور فرحت ایک ساتھ محسوس ہوتے ہیں۔ ہم منفی احساسات کو کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے کیونکہ یہ ہماری زندگی کا لازمی حصہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ اپنے منفی اور ناگوار احساسات کی وجہ سے پریشان ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے ناگوار احساسات میں مزید اضافہ کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں نہ صرف آپ کے احساسات مزید بدتر ہو جائیں گے بلکہ آپ جو احساسات خارج کر رہے ہیں ان کی منفیت میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ منفی اور ناگوار احساسات آپ کی زندگی کو ویسا کبھی نہیں بننے دیں گے جیسی زندگی آپ گزارنا چاہتے ہیں۔ بہرکیف آپ منفی اور ناگوار احساسات کو ختم تو نہیں کر سکتے، البتہ یہ کر سکتے ہیں کہ انہیں خود پر حاوی ہونے کا موقع نہ دیں۔ مصنف چارلز ہانل کا کہنا ہے، ہمارے اندر بھی ایک دنیا ہوتی ہے، احساسات، خیالات اور قوت کی دنیا، روشنی اور خوبصورتی کی دنیا۔ بظاہر یہ دنیا ہماری آنکھوں سے اوجھل ہوتی ہے لیکن اس کے عوامل انتہائی طاقتور ہوتے ہیں۔ زندگی کو خوب پرلطف اور پرمزاح ہونا چاہیے۔ جب آپ مزاح سے بھرپور زندگی گزار رہے ہیں تو نہ صرف آپ کے احساسات زبردست ہو جاتے ہیں بلکہ آپ کی طرف آنے والی ہر شے زبردست ہو جاتی ہے، لیکن جب آپ زندگی کو انتہائی سنجیدگی کے ساتھ گزارتے ہیں تو آپ کی طرف آنے والی ہر شے سنجیدہ ہو جاتی ہے۔ لہٰذا یہ اب آپ پر منحصر ہے کہ آپ کس قسم کی زندگی گزارنا پسند کرتے ہیں۔ وحشی گھوڑے۔ میں نے منفی اور ناگوار احساسات کو جنگلی اور وحشی گھوڑوں کے ناموں سے موسوم کیا ہے۔ جس طرح متعدد اوصاف اور اصناف کے گھوڑے ہوتے ہیں بالکل اسی طرح ہمارے احساسات بھی ہوتے ہیں، لہٰذا ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ہمارے احساسات وحشی گھوڑے ہیں جن کی اقسام درجہ ذیل ہیں: مشتعل اور بپھرا ہوا گھوڑا، ناراض گھوڑا، شکی مزاج گھوڑا، تند خو اور تنک مزاج گھوڑا، چڑچڑا گھوڑا، زود رنج اور حساس گھوڑا، بد مزاج گھوڑا، شکی القلب اور سنگ دل گھوڑا، وغیرہ وغیرہ۔ یوں سمجھ لیں کہ آپ کا دماغ اس نوع کے وحشی گھوڑوں کا استبل ہے جہاں ہزاروں کی تعداد میں یہ گھوڑے بندھے ہوئے ہیں اور ہمیں مسلسل پریشان کیے رکھتے ہیں۔ میں جب اپنے آپ کو کسی بات پر مایوس اور پریشان خیال کرتی ہوں تو پھر اپنے آپ سے یہ کہتی ہوں کہ کس نے تمہیں کہا تھا مایوس کن گھوڑے پر سوار ہو جاؤ، فوراً اس گھوڑے سے اترو کیونکہ یہ تمہیں مزید مایوسی کے راستے کی طرف لے جائے گا۔ میں تمام ناخوشگوار احساسات کو وحشی اور جنگلی گھوڑوں سے ہی تشبیہ دیتی ہوں جن پر ہم خود سوار ہوتے ہیں اور خود ہی ان پر سے اتر بھی سکتے ہیں۔ میں تو کم از کم ایسا ہی کرتی ہوں کہ جب کبھی بے خیالی میں کسی بد مزاج اور مشتعل گھوڑے پر سوار ہو جاؤں تو فوراً اتر جاتی ہوں۔ جس طرح آپ کسی گھوڑے پر از خود سوار ہوتے ہیں اور خود ہی اتر بھی سکتے ہیں، اسی طرح ناخوشگوار احساسات کے گھوڑے پر بھی آپ خود ہی سوار ہوتے ہیں اور اتر بھی خود ہی سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں جتنی تیز رفتاری کے ساتھ آپ سوار ہوئے تھے اتنی ہی تیز رفتاری کے ساتھ آپ ان سے اتر بھی سکتے ہیں۔ یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے کب کس گھوڑے پر سوار ہونا ہے اور کب کیسے اس پر سے اترنا ہے۔ یہ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے کہ ہمیں اس بارے میں پریشان ہونا پڑے گا۔ بانی تاؤزم کا کہنا تھا، بدسلوکی کا جواب خوش اسلوبی سے دو، بدتمیزی کا جواب تمیز سے اور حماقت کا جواب دانش مندی سے دیا کرو۔ میں جس شے کو ناپسند کرتی ہوں یا جسے اپنی زندگی میں اپنانا نہیں چاہتی، اس سے چھٹکارا پانے کا میرے پاس ایک ہی طریقہ ہے کہ میں اس کے ساتھ دل لگی شروع کر دیتی ہوں۔
यूं इसका सारा जोर टूट जाता है। बाज़ औक़ात जब मैं अपने आप को या किसी दूसरे को मनफी एहसासात के घोड़े पर सवार देखती हूँ, तो मेरी हंसी छूट जाती है। याद रखें कि जब आपकी पोजीशन ये हो जाए कि मनफी एहसासात पर आपको हंसी आने लगे, तो समझ लीजिए कि आप अपनी ज़िंदगी को तब्दील करने में किसी हद तक कामयाब हो चुके हैं। अगर आप इस वक्त मनफी और नाखुशगवार एहसासात का शिकार हैं और वो आपको निहायत मुस्तरब किए हुए हैं, तो आपको चाहिए कि फ़ौरन इनका रुख किसी दूसरे की जानिब मोड़ दें, क्योंकि अगर आप मज़ीद इनके बारे में सोचेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि आप अपने मनफी एहसासात में इजाफ़ा कर रहे हैं और ख़ुद को परेशान कर रहे हैं। मनफी और नागवार एहसासात पर अफ़सोस करने या उनसे नफ़रत करने से यह मसला हल नहीं होगा, बल्कि इसका हल ये है कि आप मनफी और नागवार एहसासात को छोड़कर उनकी जगह मस्बत और खुशगवार एहसासात का इंतखाब कर लें। मनफी एहसासात को ज़बरदस्ती दबाने की हरगिज़ कोशिश ना करें, क्योंकि आप इनको जितना ज़्यादा दबाएंगे ये उतनी ही क़ुव्वत के साथ दोबारा सर उठा लेंगे। लिहाजा आपको चाहिए कि मनफी एहसासात को ज़्यादा से ज़्यादा नज़रअंदाज करने की कोशिश करें। इस तरह आप इनकी कमर तोड़ने में कामयाब हो जाएंगे और ये आपका बाल भी बेकाना कर सकेंगे। खुलासा कलाम। नंबर 1, हर शख्स के गिर्द एक निहायत ताकतवर मकनातीसी हिसार बना हुआ होता है और वो जहाँ कहीं भी जाता है ये हिसार उसके साथ रहता है। नंबर 2, आप ज़िंदगी के किसी भी मरहले पर या किसी भी लम्हे अपने खुशगवार एहसासात, अल्फाज और अक़वाल या किरदार के ज़रिए किसी शख्स या शय से मोहब्बत का इज़हार करते हैं, तो वो मोहब्बत आपके गिर्द कायम मकनातीसी हिसार में खुशबू की तरह फैल जाती है। नंबर 3, आपके गिर्द कायम हिसार में मोहब्बत का अंसर जिस कदर ज़्यादा होगा, ये हिसार इसी कदर ज़्यादा मजबूत होगा और इतनी ही मजबूती के साथ दीगर मोहब्बत के अवामिल को अपनी तरफ खींच लाएगा। नंबर 4, आपकी ख्वाहिश करदा शय ज़ाहिरी हुजम के एतबार से ख़्वाह कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, मोहब्बत की ताकत के सामने इसकी हैसियत एक नुक्ते से ज़्यादा नहीं होती। नंबर 5, मनफी अवामिल को मस्बत अवामिल में तब्दील करने की आपकी हरगिज़ कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि आपका काम सिर्फ इतना है कि आप जिस शय को पसंद करते हैं, उसे दिल की गहराइयों से चाहें और टूट कर प्यार करें। इस अमले तख्लीक के नतीजे में जो मस्बत अवामिल जन्म लेंगे, वो खुद ब खुद मनफी अवामिल को हटाकर उनकी जगह काबिज़ हो जाएंगे। नंबर 6, आप जिस शय को हासिल करना चाहते हैं, रोज़ाना दिन में 1 मरतबा 7 मिनट तक इसका ना सिर्फ तसव्वुर करें, बल्कि इसको अपने पास भी महसूस करें। ये अमल उस वक्त तक दोहराते रहें जब तक आपको अपनी ख्वाहिश करदा शय के हुसूल का यकीन ना हो जाए। नंबर 7, इस दुनिया में सबसे बड़ी ताकत मोहब्बत की ताकत है। आप या तो मस्बत और खुशगवार महसूस कर रहे होते हैं क्योंकि आपका वजूद मोहब्बत से लबरेज होता है, या आप मनफी और नागवार महसूस कर रहे होते हैं क्योंकि आपका वजूद मोहब्बत से खाली होता है। लिहाजा आपके तमाम एहसासात और कैफियत मोहब्बत के कम या ज़्यादा होने की वजह से तब्दील होते रहते हैं। नंबर 8, मनफी और नागवार एहसासात को ऐसे जंगली या वहशी घोड़े तस्वुर करें जिन पर आप सवार होकर सफ़र कर रहे हैं। लिहाजा अगर आप इन घोड़ों पर सवार हो सकते हैं तो इन पर से बआसानी उतर भी सकते हैं। नंबर 9, ज़िंदगी से जो कुछ आपको मौसूल हो रहा है, अगर आप उसे तब्दील करना चाहते हैं तो फिर आप ज़िंदगी को जो कुछ दे रहे हैं उसे तब्दील कर दें, क्योंकि कानून कशिश आपको वही कुछ लौटाएगा जो आप ज़िंदगी को दे रहे होते हैं।